अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम तीन अहम तरीन खबरें जो आपके साथ शेयर करेंगे, उनमें एक तो हम बात करेंगे ARY से काशिफ अब्बासी साहब के ऑफ एयर किए जाने के हवाले से कुछ मजीद डिटेल्स सामने आई हैं और आपको बताएंगे कि किस पर्टिकुलर एंकर के लिए कहा गया कि आप काशिफ अब्बासी साहब की गैर मौजूदगी में इस बंदे को ऑफ एयर किए जाने के बाद इस बंदे को प्रोग्राम दें। तो डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे इसकी। और जनाब इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्त जमानत साइफर केस के अंदर मुस्तरद कर दी है। अब ये पहली मतलब हुआ, बड़ा यूनिक केस है ये कि जहाँ जमानत के ऊपर एक मुख्तसर सा फैसला अमूमन आया करता है, तो यहाँ 20 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने। यूनिक काम ये कैसे उन्होंने किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का पूरा केस ही उन्होंने फारिग कर दिया। हालांकि ट्रायल अभी होना था, ट्रायल से पहले उन्होंने फैसला सुना दिया पूरे केस का। इसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। और यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने भी जैसे आमिर फारूक साहब को बड़ी सख्त जुबान में आज चार्जशीट किया है। और जनाब हम बात करेंगे मदाहिर अकबर नकवी साहब के हवाले से कि जिनको आज शो कार्ड जारी कर दिया गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं और इस पर 3-2 से फैसला आया है। ये डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे इसकी भी आगे चल के कि एग्जैक्टली हुआ क्यों और ये क्या मामला चल रहा है। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के साइफर केस में ट्रायल के हवाले से कि जहां आज उनकी दरख्वास्त जमानत भी मुस्तरद कर दी गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की जानिब से। जो फैसला उन्होंने 17 अक्टूबर को महफूज किया था आज वो सुना दिया है। साइफर केस में ट्रायल चल रहा है इमरान खान का और वो पिछले तकरीबन 1.5 माह से साइफर केस के अंदर इस वक्त अडियाला जेल में, यानी कि पहले तो अटक जेल में था, अब अडियाला जेल के अंदर जो है वो जेल काट रहे हैं। और उनका तोशाखाना केस में जिसमें उन्हें सजा हुई थी, सजा सस्पेंशन के बाद उनकी रिहाई बनती थी, लेकिन फिर साइफर केस में गिरफ्तार कर लिया गया। अब ये केस ऐसा कि जिसमें ज़मानत बहुत ज़्यादा इम्कान था कि ज़मानत मिल जाएगी। और कल की वीडियो में हमने कहा भी था कि बहुत कभी इम्कान है इस बात का कि इमरान खान साहब को इस केस के अंदर ज़मानत बेल जो है वो ग्रांट कर दी जाएगी। लेकिन आज बड़ी हैरानकुन सूरत हाल हुई कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इमरान खान साहब को बेल देने से इनकार कर दिया और 20 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया, जिसमें वो ग्राउंड जो हैं वो पॉइंट्स, वो नुकात आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको टच किया है कि जिन पे मेरे ख्याल से एक लीगल एक ऐसा केस के जिस पे भी ट्रायल होना है आगे चल के, उस ट्रायल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का जो डिफेंस आना था ट्रायल कोर्ट के अंदर, वो डिफेंस सारा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहले ही प्रियम्पटिव जो है एक मूव करते हुए उस सारे का सारा उनका डिफेंस उड़ा दिया है कि जिस तरह तरीके से आपने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि इमरान खान साहब का जो ओथ है उसका सहारा लिया, साइफर लहराने के हवाले से किया कि भाई ये तो एक इन्फॉर्मेशन थी जिसमें पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हुई, वो उन्होंने बेनकाब की, आवाम के सामने रखी नहीं। जो उसमें डिफेंस लिया था वो सारे को एक एक करके सेक्शन बाय सेक्शन जो है उनका हवाला देते हुए ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट की, जिसमें यह कहा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की तरफ से मिसाल के तौर पर कि भाई सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता फौजी अदालतों के अंदर। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल सिविलियन का ट्रायल सेक्शन 1 की सेक्शन 5 के तहत जो है, सेक्शन 1 सब सेक्शन 2 और उसके अलावा फिर सेक्शन 5 के तहत ट्रायल हो सकता है। बता दिया कि इसमें सज़ाए मौत भी बनती है, 14 साल कैद की सज़ा भी बनती है। यानी उन्होंने पूरा डाइसेक्ट करके पूरे केस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इतनी डिटेल्ड जजमेंट जो है वो ज़मानत के केस के ऊपर नहीं आया करती, लेकिन यहाँ पे उन्होंने आज दे के एक नई मिसाल कायम की है, नया रिकॉर्ड कायम किया है। और जनाब इसके अलावा फिर इसी पे यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है आज उसका इजलास हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की जानिब से बहुत ही सख्त तरीन ज़ुबान में, सख्त तरीन अल्फाज में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के खिलाफ चार्जशीट जारी की गई है एलामिया के अंदर। तो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने अपने एलामिया में ये कहा है, मैं आपको कुछ अहम पॉइंट्स सुनाता हूँ कि कोर कमेटी ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिबदाराना तर्ज अमल, मुतअस्सिबाना फैसलों और हर लिहाज से इम्तियाजी इंसाफ की शदीद मजम्मत की है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ चेयरमैन इमरान खान के हवाले से मुकदमात की समाअत की बाबत के बाब में अमानत और दयानत के बुनियादी असूलों से सरी इनखराब के तौर पर बतौर जज अपनी हैसियत मुकम्मल तौर पर खो चुके हैं। कोर कमेटी चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जस्टिस आमिर फारूक का बुग़्ज़ व अनाद की हद तक तासुब और जानिबदारियत रोज़ रोशन की तरह कौम पर वाज़ेह हो चुके हैं। और फिर इसमें यह भी कहा गया कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अदालतों से करप्शन जैसे संगीन जराइम के मुर्तकिब कौमी मुजरम के खिलाफ कानून निजात के लिए की जाने वाली सहूलत कारी अदलिया के तकद्दुस और इंसाफ की हुर्मत पर कारी जर्म, यानी वो हवाला दिया नवाज शरीफ साहब की इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर बायोमेट्रिक के लिए मशीन भिजवाने के हवाले से और फिर उनकी बेल बहाल कराने के हवाले से उनकी ज़मानत जो बहाल कर दी गई। फिर इसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक के हाथ में अदल की मीज़ान खुद अदल के लिए बायस अज़ीमत और रसवाई और अदलिया पर कौम के एतमाद को शदीद ठेस पहुँचा रही है।
تو یہ بڑی سخت قسم کی آج پاکستان تحریک انصاف نے چارج شیٹ جاری کی ہے کور کمیٹی نے اپنے اعلامیہ کے اندر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کے حوالے سے. اب تحریک انصاف کے وکلاء سے میں نے پوچھا آج کہ بھائی آپ بیرسٹر گوہر صاحب تھے میرے ساتھ, میں نے پوچھا جی آپ پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس کو نہیں موو کرتے اگر آپ کو اتنے زیادہ مس کنڈکٹ کے مرتکب نظر آ رہے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, آپ نے اتنی سخت ان کے خلاف اسٹرانگ ورڈڈ آپ نے ایک پریس ریلیز جاری کر دی ہے, اور آج آپ کے وکیل ایک نے بھی کہا جو آفتاب صاحب تھے وکیل ان کے, آفتاب نام تھا یا کوئی تھا میرے ذہن سے نام ان کا اتر گیا, تو جو وکیل بھی تھے پاکستان تحریک انصاف کے انہوں نے بھی آج عدالت کے اندر یہ کہا نکل کے باہر کہ جی اگلی سماعت پہ یا عامر فاروق نہیں ہے یا ہم نہیں ہے, یعنی کہ بڑی سخت قسم کی انہوں نے ایک دھمکیاں بیز قسم کا باہر آ کے اسٹیٹمنٹ بھی دے دیا. تو اب اس میں چیف جسٹس کا یہ فیصلہ آنے کے بعد ضمانت کے اندر جو ٹرائل کے سٹیج کے اوپر پاکستان تحریک انصاف یا وکلاء کی جانب سے ممکنہ طور پہ جو پوائنٹس اٹھائے جانے تھے, جو ڈیفینس لیا جانا تھا, وہ سارے کا سارا آج اڑا دیا ہے. تو اس سے یہ چیز تو واضح ہو گئی ہے کہ سائفر کیس کے اندر طے پا چکا ہے, اس مائنڈ سیٹ آج بتا دیا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا کہ انہوں نے ہر صورت میں سزا دینی ہی دینی ہے, چاہے دنیا ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر ہو جائے, اس میں تو چاہے میں تحریک انصاف کو ٹانگنا ہی ٹانگنا ہے. اب اس میں انہوں نے یہ بتا دیا کہ سزائے موت بھی ہے, 14 سال کی عمر قید, یعنی 14 سال کی قید بھی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ 14 سال کی قید کا فیصلہ جو ہے میکسیمم اس میں پنشمنٹ جو ہے وہ دے دی جائے گی. میں آپ کو خبر پہلے دے چکا ہوں اس پہ کہ نومبر کے لاسٹ ویک یا دسمبر کے پہلے ہفتے میں سائفر کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے گا اور عمران خان صاحب کو اس کیس کے اندر جو ہے سزا دے دی جائے گی. باقی کوئکلی میں بات کرتا ہوں کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کے حوالے سے جو ڈیٹیل سامنے آئی ہیں کہ ان کے حوالے سے آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے سنا گیا ہے جو ان کے خلاف ریفرنس تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں. سپریم جوڈیشل کونسل بیسیکلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 سینئر ترین ججز اور ہائی کورٹ کے جو 2 ججز ہوتے ہیں سینئر موسٹ, وہ اس کے ممبر ہوتے ہیں. تو اس وقت سینیورٹی کے اعتبار سے چیف جسٹس پاکستان سپریم جوڈیشل کونسل کے چیئرمین ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب. ان کے بعد جناب جسٹس طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ اس کے ممبر ہیں, اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب سینیورٹی کے اعتبار سے تیسرے نمبر پہ جو جج ہیں وہ اس سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں. جبکہ ہائی کورٹ جو ہیں ان میں جو سینئر ترین 2 جج ہیں, ایک تو جسٹس امیر بھٹی صاحب ہیں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس, اور سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں مسعود صاحب, وہ جسٹس مسعود جو ہیں وہ اس سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں. تو جناب یہ ہوا ہے کہ آج جب یہ ساری جو ہے سنی گئی ان کے خلاف جو ریفرنس ہے وہ جب سے سنا گیا تو 29 ان کے اوپر جو ہے وہ الزامات لگائے گئے تھے. 29 میں سے 19 الزامات جو ہیں ڈراپ کر دیے ہیں, انہیں مسترد کر دیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل نے, جبکہ 10 الزامات کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل نے جسٹس مظاہر اکبر نقوی کو انہیں آج شو کاز کیا ہے, اور 14 روز کے اندر ہر صورت میں جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے جواب جمع کرانا ہے. جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے قریبی ذرائع سے خبر یہ سامنے آئی ہے کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے ان 14 الزامات جو ان کے اوپر جو 10 الزامات جن کے اوپر انہیں شو کاز کیا گیا ہے وہ اسے بھرپور طریقے سے کانٹیسٹ کریں گے. اور اس کے علاوہ جو کارروائی تھی اس میں 3 ججز نے تو یہ کہہ دیا کہ بھائی ان کے خلاف جو ہے وہ ہر صورت میں جانا چاہیے یہ معاملہ, یعنی اس کا انہیں شو کاز جاری کرنا چاہیے. جبکہ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس امیر بھٹی صاحب نے اس فیصلے کی مخالفت کی ہے. مخالفت تو نہیں کی بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ ابھی ہمیں ٹائم چاہیے, جو مٹیریل اس کے اندر اویلیبل ہے اس کو جو ہے کوربریٹ کرتے ہوئے یا اسٹڈی کرتے ہوئے ہمیں تھوڑا سا ٹائم درکار ہے. تو ابھی انہوں نے اپنی جو اس پر رائے ہے وہ محفوظ رکھی ہے, اپنی رائے دی نہیں, جبکہ 3 ججز نے چونکہ دے دیا تھا 5 میں سے, تو اس لیے شو کاز جو ہے وہ جاری ہو چکا ہے. اس میں جسٹس مظاہر اکبر نقوی صاحب کو, اور 14 روز کے اندر وہ اس پہ جواب اپنا جمع کروا دیں گے. باقی اے آر وائی کے حوالے سے جو خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, اے آر وائی میں کاشف عباسی صاحب کو چونکہ آج سے 3 روز پہلے اے آر وائی نے آفر کر دیا تھا, کاشف عباسی صاحب نے ارشد شریف صاحب کے حوالے سے جو موقف اختیار کیا تھا مبینہ طور پر, یہ میں ورڈ یوز کروں کہ مبینہ طور پر جو موقف اختیار کیا تھا, اور جو ڈاکومنٹری بھی تھی ارشد شریف صاحب کے حوالے سے وہ بھی نہیں چلی تھی, حالانکہ شیڈیول تھی, بڑے پرومو چلے تھے کہ 7 بجے چلے گی, لیکن پھر وہ ڈاکومنٹری بھی نہیں چلی تھی. اس کے بعد پھر اماد یوسف صاحب جو کہ اے آر وائی کے ڈائریکٹر پروگرامنگ, انہوں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ آئی کانٹ بریتھ, میں سانس نہیں لے پا رہا. یعنی ظاہر ہے وہ گھٹن زدہ ماحول کی بات کر رہے تھے, وہ ویسے پریکٹیکلی سانس لینے والی بات نہیں تھی. یہ ایک فریز انہوں نے یوز کیا تھا, ایڈیم انہوں نے یوز کیا تھا کہ بھائی یہ گھٹن زدہ ماحول ہے, یہاں پہ آپ آزادی اظہار رائے نہیں ہے, اس لیے انہوں نے لکھا تھا کہ آئی کانٹ بریتھ. وہ ڈاکومنٹری رکوا دی گئی تھی, بڑی پروموشن کی تھی, اس کی وہ نہیں چل سکی تھی. پھر بعد میں کاشف عباسی صاحب کے حوالے سے انہوں نے اس پہ کچھ بات وغیرہ بھی کی تھی, کامنٹ بھی کیا تھا, پروگرام میں بات وغیرہ بھی ہوئی. تو پھر کاشف عباسی صاحب کی جو طلبی ہوئی وہ نہیں پیش ہوئے, تو انہیں آفر کر دیا گیا. کل تک اے آر وائی کا موقف یہی تھا جو میرے پاس آیا تھا کہ آفر نہیں کیا, بلکہ وہ چھٹیوں پر اس وقت برطانیہ گئے, لندن گئے, واپس آئیں گے, اپنا پروگرام شروع کریں گے. لیکن میرے پاس جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ کاشف عباسی صاحب کو آفر ہی کیا گیا ہے,
اور جو اب طلبی ہوئی تھی 2 مرتبہ جو اب طلبی ہوئی تھی وہ نہیں گئے، تو جناب انہیں ہٹا دیا گیا۔ اب اس پہ ایک اطلاع یہ بھی آئی ہے میرے پاس جناب آج تازہ ترین، کہ جب کاشف باسی صاحب کو ہٹا کے کہا گیا اے آر وائی کی مینجمنٹ کو کہ آپ اقرار الحسن صاحب سے پروگرام کروائیں ان کی جگہ پر ان کی غیر موجودگی میں، لیکن مینجمنٹ نے فیصلہ کیا کہ ماریہ میمن صاحبہ یہ پروگرام کریں گے، اقرار الحسن صاحب یہ پروگرام نہیں کریں گے۔ تو یہ آج کی ایک اپڈیٹ میرے پاس آئی تھی جو کہ آپ کا اب تک پہنچانی تھی۔ تو یہ ساری جناب آج کی اپڈیٹس ہیں اہم ترین۔ اگلی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک اہم ترین بیوروکریٹ کا اپنے عہدے سے استعفیٰ دینا، اور پھر آپ کو ڈیٹیل شیئر کریں گے آپ کے ساتھ کہ ایک بہت ہی بڑی شخصیت کے عزیز یعنی کہ صابر مٹور صاحب جو کہ جنرل باجوہ صاحب کے سمدی تھے، ان کے حوالے سے جو معاملہ تھا ایف آئی اے میں منی لانڈرنگ کا 5.5 ارب روپے کا کیس تھا، اس کیس کا انجام کیا ہوا ہے، بڑی انٹرسٹنگ ڈیٹیلز آپ کو شیئر کرنی ہے اگلی ویڈیو کے اندر۔ سمر باس کو فی الحال اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔